نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي ربنا زدنا علما. جیسا کہ گزشتہ درس میں یہ بات ہوئی تھی کہ احادیث کے مطالعے سے پہلے احادیث کے بارے میں اس کی تاریخ، اس کی تدوین اور اس کی مختلف اصطلاحات کے بارے میں درس کے شروع ہونے سے پہلے بات کی جائے گی، تو اسی سلسلے میں چند تمہیدی باتیں آپ کے سامنے رکھنا چاہتی ہوں. پہلی بات تو یہ کہ جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ حدیث یا سنت دونوں باہم ملتی جلتی اصطلاحات ہیں. حدیث کا لفظی مطلب بات ہوتا ہے، لیکن اسلام کی اصطلاح میں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی بات، آپ کی پسند ناپسند، آپ کا طرز عمل، آپ کا قول، آپ کا فعل، یہ تمام تر چیزیں حدیث کہلاتی ہیں. دوسرے معنوں میں اسے سنت بھی کہا جاتا ہے، اور سنت کا لفظی معنی ہے راستہ اور طریقہ، خواہ کوئی راستہ اچھا ہو یا برا ہو. جیسا کہ آپ ایک حدیث میں سن چکے ہیں کہ من سن سنتن حسنتن، کہ جس نے ایک اچھا طریقہ ایجاد کیا، اور اسی طرح من سن سنتن سیئتن، جس نے برا طریقہ ایجاد کیا یا برا طریقہ اختیار کیا. تو اس میں آپ دیکھتے ہیں کہ سنت کا لفظی معنی دونوں کے لیے قابل استعمال ہے، لیکن اسلام کی اصطلاح میں جب لفظ سنت استعمال ہوتا ہے تو اس سے مراد نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ اور راستہ لیا جاتا ہے. اور اسی طرح آپ دیکھتے ہیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے قول، فعل، تقریر، آپ کی صفات، یہ تمام تر چیزیں سنت میں شامل ہیں. ان میں جب یہ دیکھا جاتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی رائے یا آپ کی پسند یا ناپسند کیا تھی، تو ان تمام چیزوں کے اوپر لفظ سنت کا اطلاق کیا جاتا ہے. پھر آپ یہ دیکھتے ہیں کہ سنت کی یا حدیث کی پہلی قسم قولی ہوتی ہے. قولی کا لفظ قول سے نکلا ہے، جس کا معنی ہوتا ہے بات. اس کی مثال وہی مشہور حدیث جو آپ پچھلی دفعہ پڑھ چکے ہیں، انما الاعمال بالنیات، کہ عمل کا دار و مدار نیت پر ہے. اب جو یہ تین الفاظ ہیں، یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان مبارک سے ادا ہوئے اور آپ کا قول شمار ہوئے، اس لیے اسے قولی حدیث یا قولی سنت کہا جائے گا. دوسرے درجے پر فعلی سنت یا فعلی حدیث آتی ہے، اور فعل کا معنی جیسے کہ اردو میں بھی آپ جانتے ہیں کام ہے، کہ کوئی کام جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا، مثلا نماز پڑھنے کا طریقہ، روزہ رکھنے کا طریقہ، حج کا طریقہ، یہ تمام کام جو آپ نے اپنی زندگی میں کیے، ان کے جو طریقے ہم تک صحابہ کرام کی زبانی پہنچے، یہ بھی چونکہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے منسوب ہیں اور آپ کے طرز عمل کی نشاندہی کرتے ہیں، اس لیے یہ فعلی سنت کہلاتے ہیں. اسی طرح تیسری قسم سنت تقریری ہے. ہمارے ہاں اردو میں تو تقریر کا لفظ جو ہے وہ صرف تقریر کرنے کے لیے استعمال ہوتا ہے، ایک خاص سٹائل میں بولنے کا نام ہے، جبکہ حدیث کے لیے جب لفظ تقریر استعمال ہوتا ہے تو اس میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی پسند اور ناپسند کسی بھی کام کو دیکھ کر اس کے لیے استعمال کیا جاتا ہے، جسے آپ کہہ سکتے ہیں ٹیسٹ اپروول، کہ آپ نے کسی کام کو ہوتے ہوئے دیکھا اور اسے پسند فرمایا یا اسے ناپسند فرمایا. اس میں آپ دیکھتے ہیں کہ نہ آپ نے اپنی زبان سے کوئی الفاظ نکالے اور نہ ہی آپ نے کسی چیز پر خود کچھ عمل کر کے دکھایا، بلکہ سمپلی کسی کے کام کو دیکھ کر اسے پسند یا ناپسند فرمایا. تو آپ کی یہ پسند، آپ کی وہ چوائس سنت تقریری کہلائے گی. یعنی بعض اوقات آپ نے مسکراہٹ کا اظہار کیا، بعض اوقات آپ نے ناگواری کا اظہار کیا، بعض اوقات آپ کے سامنے کوئی کھانا پیش کیا اور آپ نے اس کو نہیں کھایا، تو یہ چیزیں آپ کے طرز عمل یا آپ کے ایٹیچیوڈ اور ایکسپریشن سے جو پتہ چلی، یہ سنت تقریری کہلائیں. اور بعض اوقات ایک دو لفظوں میں جیسے ہاں یا نہ کہہ دیا، کوئی پورا جملہ اس پر نہیں بولا یا کمنٹ نہیں دیا، تو یہ سنت تقریری ہے. مثلا آپ دیکھتے ہیں
کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے غزوہ خندق کے بعد صحابہ کرام کو حکم دیا کہ عصر کی نماز وہ بنو قریظہ کے قبیلے میں جا کر ادا کریں۔ اب صحابہ کرام جب وہاں جانے لگے تو کچھ لوگوں نے اس کے ظاہر پر عمل کیا اور وہاں پہنچے تو مغرب ہو گئی، اور لوگوں کے ذہن میں یہ تھا چونکہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں حکم دیا ہے کہ وہاں پہنچ کر نماز ادا کرنی ہے، لہذا وہ جب پہنچے تو مغرب پڑھنے کے بعد انہوں نے عصر پڑھی۔ کچھ دوسرے لوگوں نے یہ سمجھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا اشارہ یہ تھا کہ اتنی جلدی وہاں پہنچنا کہ عصر کی نماز پڑھ سکو۔ اب چونکہ وہ پہنچنے میں کچھ تاخیر ہوگی اور لوگوں نے دیکھا کہ نماز جا رہی ہے اور اللہ تعالیٰ نے نماز وقت مقرر پر فرض فرمائی ہے، اس لیے انہوں نے راستے میں ہی اس کو پڑھ لیا۔ اور جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو دونوں کا طرز عمل معلوم ہوا کہ ایک گروہ نے راستے میں پڑھی اور ایک نے وہاں پڑھی، اور اپنی اپنی سمجھ کے مطابق دونوں ہی درست تھے، تو آپ نے کسی پر بھی کوئی ناراضگی کا اظہار نہیں کیا بلکہ ایک طرح سے دونوں چیزوں کو اپروو کیا۔ اب آپ دیکھتے ہیں کہ بظاہر ان دونوں میں اختلاف ہے لیکن دونوں ہی جائز قرار پائے۔ اسی طرح دین کے بہت سے ایسے احکامات اور بہت سی ایسی چیزیں ہماری عام زندگی میں ملتی ہیں جس میں لوگوں کا طرز عمل مختلف ہوتا ہے، اور عموماً اس مختلف طرز عمل میں اتنی انتہا پسندی اور شدت سے کام لیا جاتا ہے کہ ایک کو حلال اور دوسرے کو حرام بنا دیا جاتا ہے، ایک کو جائز اور دوسرے کو ناجائز قرار دیا جاتا ہے۔ جبکہ اگر کسی بھی قرآن پاک کی نص میں، اس کی آیت میں یا کسی حدیث میں دو طرح کے مفہوم نکلتے ہوں اور دونوں ہی اپنی اپنی جگہ درست ہوں، تو ایسے میں جس طرف طبیعت کا میلان ہو اور جو چیز زیادہ درست معلوم ہوتی ہو اس کو کر لینے سے کوئی کفر لازم نہیں آتا اور نہ ہی اس پر نافرمانی کی بات ہو جاتی ہے، کیونکہ دین میں وسعت ہے۔ ہمارا دین جو ہے آسانی کا دین ہے، تو اس وسعت کے پیش نظر اگر کوئی شخص ایک رائے کو اور دوسری رائے کو اختیار کر لیتا ہے تو اس میں وسیع النظری اور کھلے دل کا مظاہرہ کرنا چاہیے۔ اس کا مطلب یہ نہیں کہ جو میں کر رہا ہوں سارے لوگ وہی کریں تو وہ حق پر ہیں، اور اگر کوئی شخص میرے نقطہ نظر سے متفق نہیں تو وہ سب غلط ہیں۔ ایسی اپروچ اور اس قسم کی سوچ جو ہے وہ دین میں فائدہ پہنچانے کی بجائے عام طور پر نقصان دہ ثابت ہوتی ہے۔ جیسے کہ آپ دیکھتے ہیں کہ ان دونوں کا طرز عمل بالکل مختلف تھا لیکن دونوں اپنی اپنی جگہ پر درست تھے۔ ایک نے آپ کے حکم کی تاویل کی اور ایک نے اسے ظاہری طور پر لیا۔ اور آپ کو معلوم ہوگا کہ ہمارے ہاں بھی، یعنی پاکستان میں تو نہیں لیکن تاریخ میں، ایک گروہ رہا ہے ظاہری، اور ظاہری گروہ جو تھا وہ اسی قسم کی احادیث کے صرف ظاہری پہلو پر عمل کرتا ہے، اس میں تاویل نہیں کرتا، یعنی اس میں یہ نہیں کہتا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اس حکم سے اصل میں مراد یہ ہے، بلکہ وہ سمپلی یہ دیکھتے ہیں کہ اس کا ظاہری حکم کیا بنتا ہے۔ اسی طرح آپ دیکھیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے اظہار ناپسندیدگی کا ایک واقعہ میں یوں ملتا ہے کہ آپ کی خدمت میں پکی ہوئی گوہ، ایک جانور ہے، وہ پیش کیا گیا کھانے کے لیے، لیکن کھایا عموماً نہیں جاتا، تو وہ پیش کیا گیا آپ کے سامنے، تو آپ کے ساتھ حضرت خالد بن ولید تھے، انہوں نے اسے کھا لیا لیکن آپ نے نہ کھایا۔ صحابہ رضوان اللہ علیہ اجمعین نے دریافت کیا کہ کیا اس کا کھانا حرام ہے؟ اگر آپ نہیں کھا رہے تو اس کا مطلب ہے ہم بھی نہ کھائیں، کیونکہ ہمارے لیے تو یہ حکم ہے کہ ہم حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے افعال اور اعمال کی پیروی کریں۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا حرام تو نہیں مگر یہ ہمارے علاقے میں نہیں ہوتی، اس لیے میں اسے پسند نہیں کرتا۔ تو ایسی بہت سی چیزیں کہ جو اپنی جگہ حلال ہوں اور کوئی شخص اسے اپنی طبیعت کی پسند ناپسند کی وجہ سے استعمال نہ کرے تو اس میں بھی کوئی دین میں کفر لازم نہیں آتا۔ یہ ضروری نہیں کہ ہم ہر وہ چیز لازمی طور پہ کھا کے دیکھیں جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کھائی۔ بعض اوقات عادات اور علاقوں کے اختلاف اور مختلف چیزوں کے اختلاف کی وجہ سے ان میں کچھ فرق آ سکتا ہے۔ بہرحال آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس چیز کو ناپسند فرمایا، لیکن یہ آپ کی ناپسند چونکہ ایک ذاتی ناپسند تھی اس لیے اس کو دین کا حصہ نہیں بنایا گیا، بلکہ ساتھ ہی یہ وضاحت کر دی گئی کہ یہ چیز حلال ہے، جو کھانا چاہے اسے کھا بھی سکتا ہے۔ پھر اسی طرح آپ دیکھیں کہ سنت لفظ کا اطلاق بعض اوقات ایسی چیزوں پر بھی کیا جاتا ہے جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے براہ راست منقول نہ ہو، آپ سے متعلق نہ ہو، بلکہ
اس کے علاوہ بھی یہ لفظ کچھ چیزوں پر استعمال ہوتا ہے. مثلا قرآن پاک میں کوئی چیز موجود ہو تو اسے کہہ دیا جاتا ہے سنت اللہ، کہ یہ اللہ کا طریقہ ہے. تو وہاں وہ لفظ جو ہے سنت، وہ اپنے لفظی معنی میں استعمال ہو رہی ہوتی ہے، لیکن یہ استعمال بھی عربی ادب میں یا زبان میں موجود ہے. اس سے سنت اللہ جب ہم لیتے ہیں تو اس سے مراد حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت نہیں ہوتی، بلکہ اللہ تعالیٰ کا کوئی حکم ہوتا ہے. اسی طرح یہ ہے کہ بعض اوقات صحابہ کرام کے اجتہادات جو تھے، کہ کوئی ایسے احکامات جن کے بارے میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے کچھ نہیں فرمایا، یا قرآن پاک میں اس کا کوئی واضح حکم نہیں آیا، مگر قرآن اور سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی روح کو سامنے رکھتے ہوئے صحابہ کرام نے اپنے طور پر کسی بات کا فیصلہ کیا، اجتہاد کیا، تو اس اجتہاد کو بھی صحابہ کرام کے اجتہاد یا ان کی رائے یا ان کے قول کو بھی سنت قرار دیا گیا. پھر اسی طرح آپ دیکھیں، مثلا اس کی مثال یہ ہے کہ حضرت عثمان رضی اللہ تعالی عنہ نے تمام لوگوں کو ایک قرات پر متفق اور متحد کیا قرآن پاک کی، اور یہ اہتمام کیا کہ قرآن پاک جو کہ لغت قریش میں نازل ہوا ہے، اس لیے آج کے بعد تمام کی تمام دنیا کے لوگ اسی لغت پر قرآن کو پڑھیں گے. لغت کا مطلب یہ نہیں کہ لغت قریش عربی تھی اور غیر قریش جو تھی وہ عرب نہ تھی، لیکن چونکہ ان تمام لہجوں میں افضل ترین لہجہ یا ڈائلیکٹ جو تھا وہ قریش کا تھا، اور قرآن پاک کے لیے اسی کو منتخب کیا گیا. جب بہت سے اور لوگ مسلمان ہوئے، اسلامی فتوحات کا سلسلہ دراز ہوا، تو غیر عرب مسلمان ہونے کے بعد جب وہ قرآن پاک کو پڑھنے لگے تو اس میں وہ چیز ممکن نہ ہو سکی کہ جس کا اہتمام خود عربوں نے کیا. لہجے کے فرق کی وجہ سے، مختلف زبان کی ادائیگی کی وجہ سے، آپ جیسے جانتے ہیں کہ اگر ایک اردو پڑھنے والا شخص اگر عربی میں قرآن پاک پڑھتا ہے تو عموماً اس کے لہجہ اس میں داخل ہو جاتا ہے، اس کا اپنا سٹائل اس میں جھلکنے لگتا ہے. ایک انگریزی بولنے والا شخص جب قرآن پاک کی کوئی آیت پڑھے گا تو وہ بھی اس سے وہ لہجہ جو ہے وہ متاثر ہوگا اس کی نیٹو لینگویج کی وجہ سے. تو اسی طرح حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے تمام لوگوں کو، خواہ وہ کسی بھی علاقے سے تعلق رکھتے تھے، آپ جانتے ہیں حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور میں روم اور ایران فتح ہو چکے تھے اور ان کی زبانیں مختلف تھیں، تو ان سب کے لیے ایک قرآن پاک کا نسخہ تیار کیا اور سب کو اس پر متفق کیا. اب یہ کام حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے خود نہیں کیا تھا، تو یہ حضرت عثمان کا کیا ہوا؟ اجتہاد ہوا، بعد میں ایک کام ہوا جس کو ان کی سنت قرار دیا گیا یا ان کا طریقہ. پھر اسی طرح آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی یہ فرمایا کہ علیکم بسنتی وسنت الخلفاء الراشدین من بعدی. یہ ابو داؤد اور ترمذی کی روایت ہے کہ میری اور میرے خلفاء راشدین کی سنت کو ہاتھ سے نہ جانے دینا، تم پر لازم ہے کہ تم میری سنت کا اتباع کرنا اور میرے بعد میرے خلفاء کی سنت کا اتباع کرنا. تو اس میں بھی خلفاء کی سنت جو ہے یا ان کے جو طریقے ہیں وہ بھی ہمارے لیے ایک روشن مثال ہیں. اسی طرح ہم دیکھتے ہیں کہ فقہا کی اصطلاح میں سنت تھوڑا سا مختلف مفہوم رکھتی ہے. وہ فرض کے مقابلے میں سنت، جیسے آپ نماز پڑھتے ہیں تو یہ فرض ہے، نماز میں فرض بھی ہیں اور اس کے ساتھ ساتھ کچھ چیزیں سنت بھی ہیں، تو وہاں پر فرض کے مقابلے میں سنت کا لفظ بولا جاتا ہے کہ نسبتاً کم اہم چیز. پھر اسی طرح آپ دیکھیں کہ فقہا کے ہاں سنت کا جو استعمال ہے، اس کے علاوہ بدعت کے مقابلے میں بھی سنت کا لفظ بولا جاتا ہے. بدعت وہ طریقہ جس کا ثبوت نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ہم نہ پاتے ہوں. تو یہ تھیں چند باتیں سنت یا حدیث کے تعارف میں. اب ہم یہ دیکھتے ہیں کہ کیا حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کا اتباع ہمارے لیے ضروری ہے، اس کو اپنانا ہمارے لیے کیا حیثیت رکھتا ہے، اور اگر ہم اس کو ترک کر دیں یا اس کو چھوڑ دیں تو کیا اس سے ہم پر کوئی جرم عائد ہوتا ہے یا یہ طرز عمل ایک غلط طرز عمل ہوگا. تو اس سلسلے میں چند ایک باتیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کے بارے میں میں آپ کے سامنے رکھنا چاہوں گی، آپ کے مقام کے بارے میں. جیسے کہ ہم جانتے ہیں کہ قرآن پاک اللہ تعالیٰ کی کتاب ہے جس میں 1400 سال کے اندر کسی قسم کی کوئی تبدیلی واقع نہیں ہوئی، لیکن جیسا کہ آپ یہ بھی جانتے ہیں کہ قرآن پاک میں جو احکامات ہمیں ملتے ہیں وہ تفصیل کے ساتھ نہیں ملتے،
اصطلاح میں اسے کہا جاتا ہے مجمل ہیں. مجمل کا لفظ آپ کے لیے ایک مانوس لفظ ہے, جیسے ایمان مجمل اور ایمان مفصل. مجمل کا مطلب ہے مختصر. اب مثلا آپ دیکھتے ہیں کہ قرآن پاک میں نماز کا حکم ایک بار نہیں بار بار اور کئی بار آیا ہے, لیکن اس میں کہیں بھی ہمیں یہ نہیں بتایا گیا کہ فجر کے وقت ہمیں کتنی نماز پڑھنا ہے, ظہر کے وقت کیا کرنا ہے, عصر کے وقت کتنی رکعتیں ادا ہوں گی, مغرب کو کیا کیا جائے گا, عشاء کے وقت کیا کیا جائے گا. پھر اسی طرح اور بھی نماز سے متعلقہ بہت سی چیزیں ہیں کہ جن کی تفصیل ہمیں قرآن پاک میں نہیں ملتی. روزہ بھی آپ دیکھیں کہ روزے کے بارے میں بھی حکم ملتا ہے, چند ایک اشارات ملتے ہیں لیکن تفصیلات ہمیں نہیں ملتی. حج کے بارے میں بھی آپ دیکھیں کہ حکم ضرور قرآن پاک میں موجود ہے لیکن پوری تفصیلات اور اس کا طریقہ کہ اگر طواف کا حکم ہے یا عرفات کا حکم ہے کہ وہاں کے قیام کا, تو یہ ہمیں نہیں بتایا گیا کہ طواف پہلے کیا جائے گا یا عرفہ میں وقوف پہلے کیا جائے گا, منا میں پہلے جائیں گے یا بعد میں, قربانی کب ہوگی, اور اس کے علاوہ بھی بہت سی چیزیں قرآن پاک میں اس کی کوئی تفصیل نہیں ملتی. اسی طرح اگر قرآن پاک میں نکاح کرنے کا اگر حکم دیا گیا تو یہ ہمیں کہیں نہیں ملتا کہ نکاح میں گواہ کتنے ہوں گے اور نکاح کا خطبہ کیا ہوگا اور نکاح کا طریقہ کیا ہوگا, اس کی شرائط کیا ہوگی. تو اسی طرح زکوٰۃ کے بارے میں آپ دیکھتے ہیں کہ کم از کم 82 آیتوں میں نماز کے ساتھ زکوٰۃ کا حکم بھی موجود ہے لیکن اس کی تفصیل ہمیں نہیں ملتی کہ کس کس قسم کے مال پر زکوٰۃ ہے, کتنے فیصد ہے, کب دی جائے گی اور کس کو دی جائے گی, تو خیر وہاں پر موجود ہے اس کے بارے میں. لیکن حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا سب سے پہلا کام یہ تھا کہ اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک کے ذریعے جو احکامات دیے ان کی تفصیل آپ بیان فرمائیں. اس کے بارے میں قرآن پاک میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وَأَنزَلْنَا إِلَيْكَ الذِّكْرَ لِتُبَيِّنَ لِلنَّاسِ مَا نُزِّلَ إِلَيْهِمْ وَلَعَلَّهُمْ يَتَفَكَّرُونَ. اور ہم نے آپ کی طرف قرآن نازل کیا, ذکر نازل کیا, تاکہ آپ لوگوں کے لیے اس چیز کی وضاحت کر دیں جو ان کی طرف اتاری گئی اور تاکہ وہ غور و فکر کریں. یہ سورۃ النحل کی آیت نمبر 44 ہے جس میں ہمیں یہ پتہ چلتا ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے فرائض میں سے ایک فرض یہ تھا کہ وہ قرآن پاک کی تفسیر بیان کریں, قرآن پاک کے اوپر عمل کرنے کا طریقہ ہمیں بتائیں. لِتُبَيِّنَ لِلنَّاسِ مَا نُزِّلَ إِلَيْهِمْ, کہ آپ لوگوں کو کھول کر بیان کریں. تُبَيِّنَ بیان کرنے سے ہے, آپ بیان کریں لوگوں کے لیے مَا نُزِّلَ إِلَيْهِمْ, جو نازل کیا گیا ہے ان کی طرف ان کے عمل کے لیے. اور پیغمبر کے آنے کی ضرورت بھی یہی تھی کہ وہ ہمیں ان چیزوں پر عمل کر کے دکھائے, ادروائز تو ہمارے لیے سیدھا سادہ بہانہ تھا کہ ہم نہیں جانتے کہ نماز کیسے پڑھیں اس لیے ہم نے نہیں پڑھی. تو کیسے پڑھیں اس کے لیے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو سکھایا گیا, جبریل علیہ السلام آپ کے پاس آئے اور پریکٹیکلی وہ سب کچھ کر کے بتایا کہ کس طرح رکوع سجدے اور باقی افعال کس طرح ادا ہوں گے. اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں بھی پھر یہ حکم دیا سلو کما رأیتمونی اسلی, اسی طرح نماز پڑھو جس طرح مجھے دیکھو کہ میں نماز پڑھتا ہوں. پھر اسی طرح آپ دیکھتے ہیں کہ قرآن پاک میں ہمیں یہ حکم بھی ملتا ہے وَمَا أَنزَلْنَا عَلَيْكَ الْكِتَابَ إِلَّا لِتُبَيِّنَ لَهُمُ الَّذِي اخْتَلَفُوا فِيهِ, اور ہم نے آپ پر قرآن کو صرف اس لیے اتارا ہے تاکہ آپ لوگوں کے لیے اس چیز کی وضاحت کر دیں جس میں ان کے ہاں اختلاف پیدا ہو, اور یہ ایمان لانے والی قوم کے لیے رحمت اور ہدایت کا موجب ہے. یہاں بھی ہم دیکھتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مسلمانوں کے درمیان اختلافات کو ختم کرنے والی چیز ہے. پھر اسی طرح ہم دیکھتے ہیں کہ تمام اختلافات میں بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات کو ایک ایسی اتھارٹی کے طور پر پیش کیا گیا کہ جس کے حکم کے بعد ہماری اپنی ذاتی رائے کوئی حیثیت نہیں رکھتی. آپ جانتے ہیں سورۃ النساء کی آیت نمبر 65 میں اللہ سبحانہ وتعالیٰ کا ارشاد ہے فلا وربک لا یؤمنون حَتَّى يُحَكِّمُوكَ فِيمَا شَجَرَ بَيْنَهُمْ ثُمَّ لَا يَجِدُوا فِي أَنفُسِهِمْ حَرَجًا مِّمَّا قَضَيْتَ وَيُسَلِّمُوا تَسْلِيمًا. تیرے رب کی قسم, لوگ اس وقت تک مومن نہ ہوں گے جب تک باہمی تنازعات میں, باہمی جھگڑوں میں آپ کو فیصلہ کرنے والا نہ بنائیں, اور جو فیصلہ آپ صادر کر دیں اس کے بارے میں کوئی تنگی محسوس نہ کریں اور آپ کے سامنے سر تسلیم جھکا دیں.
اسی طرح ہم دیکھتے ہیں کہ قرآن پاک میں ہمیں یہ بھی بتایا گیا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو کتاب اور حکمت اس لیے عطا ہوئی کہ آپ لوگوں کو دین کے احکامات سکھائیں۔ سورۃ آل عمران میں ارشاد ہوتا ہے، لقد من اللہ علی المؤمنین اذ بعث فیہم رسولا منہم یتلو علیہم آیاتہ ویزکیہم ویعلمہم الکتاب والحکمۃ وان کانوا من قبل لفی ضلال مبین، کہ اللہ تعالیٰ نے مومنوں پر بڑا احسان کیا ہے جبکہ انہی میں سے ایک پیغمبر ان کے درمیان اٹھایا یا بھیجا۔ پیغمبر کا اب کام کیا ہے؟ دیکھیے کہ یتلو علیہم آیات ہی، پہلے نمبر پر وہ ان کے سامنے رب کی آیات تلاوت کرتا ہے، یعنی جو کتاب حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو ملی وہ انہوں نے ہمارے سامنے یعنی اپنے وقت کے لوگوں کے سامنے پڑھ کے سنائی۔ اب صرف کتاب کا پڑھ کے سنا دینا کافی نہیں تھا بلکہ ساتھ کیا کیا، وَيُزَكِّيهِمْ، ان کا تزکیہ نفس کرتا ہے، ان کے دلوں کو برائیوں سے، میل کچیل سے، برے اخلاق سے پاک کرتا ہے، اور وَيُعَلِّمُهُمُ الْكِتَابَ وَالْحِكْمَةَ، انہیں کتاب اور حکمت کی تعلیم دیتا ہے۔ تو کتاب کی تلاوت تو ہو چکی، تو خالی تلاوت کافی نہیں ہے؟ نہیں، خالی تلاوت کافی نہیں ہے، اس کی تعلیم ضروری ہے۔ اور جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ تعلیم تلاوت سے بالکل مختلف چیز ہے۔ تلاوت تو آپ ایک عبادت کے طور پر یا ایک ذکر کے طور پر کرتے ہیں، لیکن تعلیم اسے سیکھنے کے لیے اور اس پر عمل کرنے کے لیے حاصل کی جاتی ہے۔ لہذا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے نہ صرف یہ کہ کتاب پڑھ کے سنائی بلکہ اس کی تعلیم دی، اور صرف کتاب کی تعلیم نہیں بلکہ حکمت کی۔ اب یہ حکمت کیا چیز ہے؟ حکمت سے مراد حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے آئی ہوئی وہ حکیمانہ باتیں جو دراصل بذریعہ وہی آپ کو دی گئیں، لیکن وہ قرآن پاک سے الگ تھی، کیونکہ اس کا ثبوت ہمیں قرآن پاک میں ہی ملتا ہے۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، وَمَا يَنْتِقُ عَنِ الْهَوَى إِنْ هُوَ إِلَّا وَحْيٌ يُوحَى۔ سورة النجم کی آیت کا مطلب یہ ہے کہ آپ اپنی خواہشات سے نہیں بولتے، یعنی جو کچھ تم سے وہ بات کرتے ہیں، تمہارے جھگڑوں میں فیصلے کرتے ہیں، تمہیں دین کے اوپر عمل کرنے کے لیے جو تعلیم دیتے ہیں، وہ ان کے اپنے مرضی سے وہ نہیں سب کچھ بتاتے، یہ چیزیں تمہارے اوپر مسلط نہیں کرتے۔ ان ہوا الا وحی یوحا، یہ سب کچھ آپ کو بذریعہ وحی دیا جاتا ہے۔ اسی لیے آپ نے دیکھا ہوگا کہ وحی کی دو قسمیں ہوتی ہیں، ایک ہے وحی مطلوب اور ایک ہے غیر مطلوب۔ مطلوب کا مطلب ہوتا ہے وہ جس کی تلاوت کی جائے، اور غیر مطلوب کا مطلب ہے جس کی تلاوت نہ کی جائے۔ یہی وجہ ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے جو چیز ہمیں قرآن پاک کی شکل میں دی اس کی ہم تلاوت کرتے ہیں، اور قرآن پاک کا جو اصل مطلب ہے یا تعریف ہے وہ بھی یہ ہے کہ یہ اللہ تعالیٰ کا ایسا کلام ہے کہ جس کی تلاوت کرنا بھی عبادت ہے۔ اس کے علاوہ حدیث قدسی بھی اللہ تعالیٰ کا کلام ہے، حضور صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تعالیٰ سے روایت کرتے ہیں، لیکن اس کی تلاوت کا ہمیں حکم نہیں ہے، نہ اس کا کوئی ایسا اجر بتایا گیا کہ اس کے ایک ایک حرف پر کیا ثواب ہوگا۔ اسی طرح احادیث رسول صلی اللہ علیہ وسلم، وحی الہی کی روشنی میں آپ نے جو کچھ فرمایا اس کی تلاوت کا ہمیں حکم نہیں دیا گیا۔ تو یہ حدیث جو ہے یہی بطور حکمت استعمال ہوتی ہے، اور اسے حکمت اس لیے کہا گیا کہ یہ اصل میں ایسی باتیں ہیں جو نہایت عقل مندی پر مبنی ہیں، اور امام شافعی بھی اس بارے میں، یہ ان کا بھی قول ہمیں ملتا ہے کہ یہاں پر کتاب اللہ میں جہاں کتاب اور حکمت دو چیزیں آمنے سامنے آتی ہیں، وہاں کتاب سے مراد قرآن پاک ہے اور حکمت سے مراد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے۔ تو گویا آپ نے لوگوں کو نہ صرف یہ کہ قرآن کی تعلیم دی بلکہ اس کے ساتھ ساتھ حدیث کی تعلیم بھی دی، اور بہت سی چیزیں ایسی ہیں کہ جو آپ نے اس میں سے باقاعدہ طور پر لکھوائی بھی اور اس طرح یاد کروائیں جس طرح قرآن پاک کی کوئی سورت یاد کروائی جاتی ہے۔ جیسا کہ آپ دیکھتے ہیں کہ اتحیات کے بارے میں یہ بات ملتی ہے کہ آپ ہمیں یوں یاد کرواتے تھے جیسے قرآن پاک کی کوئی سورت ہو، اور اسی طرح ہم بھی آگے اپنے بچوں کو بالکل اس کو حرف بحرف صرف اس کے معنی یا مفہوم نہیں سکھاتے بلکہ ان الفاظ کو اسی طرح یاد کرواتے ہیں۔ پھر ہم دیکھتے ہیں کہ قرآن پاک میں ہی ہمیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ مرتبہ اور مقام ملتا ہے کہ وہ لوگوں کو بھلائی کی تلقین کرتے ہیں اور برائی سے روکتے ہیں۔
تو آپ کی یہ اتھارٹی بھی ہے کہ آپ جس چیز کا حکم دیں گے اور جس چیز کی طرف بلائیں گے لوگوں کے لیے اسے قبول کرنا ضروری ہوگا، اور جس چیز سے آپ روکیں گے اس سے رکنا بھی ضروری ہوگا۔ سورۃ الاعراف کی آیت میں آتا ہے کہ یامرہم بالمعروف وینہاہم عن المنکر ویحل لہم الطیبات ویحرم علیہم الخبائث ویدع عنہم اسرہم والاغلال التی کانت علیہم، کہ وہ رسول جو ہے ان کو نیکی کا حکم دیتا ہے اور برائی سے روکتا ہے، پاکیزہ چیزوں کو ان کے لیے حلال ٹھہراتا ہے، ناپاک چیزوں کو حرام قرار دیتا ہے، ان کے بوجھ کو دور کرتا ہے اور ان پابندیوں سے آزاد کرتا ہے جو ان پر پہلے سے موجود تھیں۔ پھر اسی طرح ہم دیکھتے ہیں کہ قرآن پاک ہی ہمارے لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کو واجب قرار دیتا ہے، یہ ہمارے لیے لازم قرار دیتا ہے کہ ہم آپ کی بات کو مانیں، اور اس طرح آپ جو کچھ کہتے ہیں وہ بھی دراصل ہمارے لیے حکم الہی کا درجہ رکھتا ہے، کیونکہ وہ اللہ تعالیٰ کے حکم سے ہی کہہ رہے ہیں۔ اس کے لیے ہم دیکھتے ہیں کہ سورۃ الحشر میں آیت نمبر 7 میں آتا ہے وَمَا آتَاكُمُ الرَّسُولُ فَخُذُوهُ وَمَا نَهَاكُمْ عَنْهُ فَانْتَهُوا، کہ جو کچھ تمہیں رسول علیہ السلام دیں اس کو لے لو اور جس سے وہ روکیں اس سے رک جاؤ۔ اب اس کا کیا مطلب ہے اس آیت کا؟ کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جو کچھ تمہیں بتائیں، جس چیز کا تمہیں حکم دیں، اس کو لینا تمہارے لیے ضروری ہے اور ایسا کرنا اللہ کے حکم کے مطابق ہے، جو دیں اسے لو۔ اب آپ نے بہت سی ایسی چیزیں جو ہمیں بتائیں اور ہمیں سکھائیں اور ہمارے لیے ان کو کرنا ضروری قرار دیا، تو اگر ہم ان کو نہیں لیتے تو دراصل کیا کر رہے ہیں؟ اللہ تعالیٰ کے حکم کی نافرمانی کر رہے ہیں۔ ہم میں سے بہت سے لوگ یہ سمپلی کہہ دیتے ہیں جو کچھ قرآن میں موجود ہے وہ تو ہم لیں گے، لیکن جو حدیث تو حدیث پتہ نہیں وہ صحیح بھی ہے یا غلط ہے یا معلوم نہیں اس میں کیا کچھ شامل ہو چکا ہے، تو اس کو ہم نہیں لے سکتے۔ اب یہاں پر آپ دیکھیں کہ بات یہ نہیں کہ کیا صحیح ہے اور کیا غلط ہے، وہ تو بعد میں علماء نے اپنی تمام تر کوششوں کے ساتھ ایسی احادیث کو چھان کے نکال لیا، جس طرح کوئی چیز اگر مٹی میں مل جائے تو اس کو الگ کرنے کے لیے جیسے چھلنی سے چھانا جاتا ہے تو اصل چیز اوپر رہ جاتی ہے اور باقی گرد و غبار نیچے نکل جاتا ہے۔ اسی طرح میں انشاءاللہ تعالی زندگی رہی نے ان لیکچرز کی سیریز میں وہ تمام تر کوششیں اور وہ تمام تر طریقے اور وہ ساری میتھڈالوجی آپ کے سامنے رکھوں گی سمپل الفاظ میں، کہ جس سے آپ کو یہ پتہ چلے گا کہ ہمارے سامنے یا ہمارے پاس حدیث رسول کا جو ذخیرہ پہنچا ہے اس میں سے کون سا مستند ہے، کون سا درست ہے اور کون سا جو ہے وہ ویلڈ نہیں ہے، اور اس کے لیے کیا کیا کوششیں کی گئیں اور کس طرح یہ ہم تک پہنچا ہے۔ یہ آہستہ آہستہ لیٹر سٹیج پہ بات ہوگی۔ بہرحال اس وقت ہمارے لیے سمجھنا یہ ضروری ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی کسی بھی صحیح حدیث پر عمل کرنا دراصل اللہ تعالیٰ کے حکم پر عمل کرنا ہے، اور اس کو ہم ریجیکٹ نہیں کر سکتے، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے ہی حکم دیا کہ ما آتاکم الرسول فخذوہ، جو رسول علیہ السلام تمہیں دے اسے لے لو، پکڑ لو اس کو، وما نہاکم اور جس سے روکے، عنہ جس چیز سے، فانتہو تو رک جاؤ۔ اسی طرح ہم دیکھتے ہیں کہ سورۃ آل عمران میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وَأَطِيعُوا اللَّهَ وَالرَّسُولَ لَعَلَّكُمْ تُرْحَمُونَ، اللہ کی اطاعت کرو، رسول علیہ السلام کی اطاعت کرو تاکہ تم پر رحم کیا جائے۔ سورۃ الانفال میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں یا ایہا الذین آمنوا استجیبوا للہ وللرسول اذا دعاکم لما یحییکم، اے لوگو جو ایمان لے آئے ہو تم اللہ اور رسول کی دعوت پر لبیک کہو، ان کی پکار پر لبیک کہو جب وہ تمہیں ایسی چیز کی طرف بلائیں جو تمہیں زندہ کرتی ہے، جو تمہیں زندگی بخشنے والی ہے، اور زندگی بخشنے سے مراد یہ کہ ایمان کی حرارت دینے والی ہے اور تمہارے بھلائی کی ہے۔ اسی طرح آپ دیکھتے ہیں کہ سورۃ النساء میں تو ہمیں یہ پتہ چلتا ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت دراصل اللہ ہی کی اطاعت ہے۔ اس آیت میں آتا ہے کہ من یطع الرسول فقد اطاع اللہ، کہ جس نے رسول علیہ السلام کی اطاعت کی، آپ کی بات مانی، اس نے دراصل اللہ کی بات مانی۔